الهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يوما بيده ناصيتي يا أليما. یہ جوان آج اس مسجد میں اس جامعہ میں اے پروردگار ان میں سے اکثر تیری راہ کے راہی ہیں, اے پروردگار ان میں سے اکثر تیری بارگاہ میں ہیں, ان کے دلوں کو نرم فرما, ان کے پاک دل ہیں, آلودہ نہیں ہوئے ہیں, پروردگار ان کی فریادوں کے صدقے میں ہم جیسے گناہ کاروں کو بھی معاف فرما. يا عليما بذري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا رب يا رب يا ذكره شفاء وطاعته غناء. یہ دل جو تیرا عرش تھا یہ مجھ سے غلطی ہوئی, میں نے کسی اور کے سپرد کر دیا, اس میں میں نے تیرے علاوہ کسی اور کو آباد کر دیا. اے پروردگار آج شب اسی لیے آیا ہوں, اے پروردگار آج کوئی عمل لے کر نہیں آیا, آج کچھ دکھانے نہیں آیا, آج صرف یہی لے کر آیا ہوں یہ بیمار دل. اے پروردگار اس دل نے مجھے عاجز بنا دیا ہے, اس دل نے مجھے مسکین بنا دیا ہے, اس دل نے مجھے محروم کر دیا ہے, اس دل نے مجھے تجھ سے دور کر دیا ہے. یا مقلب القلوب یا مقلب القلوب, اے دلوں کو بدلنے والے. شفا وطاعته غنا. ارحم من رسام عليه الرجاء وصلاحه البكاء وصلاحه البكاء. يا سابغ النام يا دافع النغم يا مستوحشينا في الظلام. قف على خدمتك جوارحي واشتد على العزيمة جوانحي واشتد على العزيمة جوانحي قف على خدمتك جوارحي. اغفر لما لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء
فإنك فعال لما تشاء. يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، يا